पार्टी कायदीन बिलखुसूस हमारा सेंट्रल पार्लिमानी बोर्ड लास्ट इलेक्शन के करीब फैसला करेंगे कि किसको टिकट देना है। तो इस सिलसिले में तीनों हलकों में हमारे पास इस वक्त कैंडिडेट्स की कमी नहीं है। जो क्राइटेरिया बुनियादी तौर पर टिकट देने का है वो क्या होगा? इलेक्टेबल होगा या पार्टी से वफादारी होगी? उनका अपना एक मुकाम है जो पार्टी के साथ वफादार रहते हैं। ये कैसा मुकाम है? जब इलेक्शन लड़ने के वक्त आ जाए, पार्टी की कुर्बानी देते वक्त पुराने कारकुनों से या जो वफादारों से पार्टी ज़िंदा रखी जाए, लेकिन टिकट देते वक्त, इज़्ज़त देते वक्त आप सिर्फ उन्हीं लोगों को प्रेफर करें जो टिकट जीत सकते हैं। इलेक्शन का अमल एक मुनफरिद चीज़ है, उसके अंदर ये नहीं देखा जाता है कौन सीनियर वर्कर है, कौन जूनियर है। आसिफ एडवोकेट शामिल तो हो गए, गुलाम हुसैन एडवोकेट साहब पहले से मौजूद थे, लेकिन इसके बावजूद भी कोई पार्टी में कोई ऐसा कदावर शख्सियत अब तक नज़र नहीं आ रही। क्या वजह है? थैंक यू, मेहरबानी। मैं कदावर शख्सियत के थ्रू अपने आप से किसी को कदावर नहीं समझता। अलकतीन में इस वक्त जो है करंट सिचुएशन में इंशाअल्लाह असद शफीक साहब हमारा आने वाले इलेक्शन में कैंडिडेट होंगे। तो असद शफीक साहब अगर आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ते हैं तो आप वो सीट खाली छोड़ेंगे या किसी को टिकट देंगे? ये खाली क्यों छोड़ेंगे? बिल्कुल ये बात नहीं, मैं खुद इलेक्शन कंटेस्ट करवाऊंगा, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर करवाएंगे या आप करेंगे? करेंगे, करवाएंगे भी, खुद कंटेस्ट करेंगे भी। अच्छा, अगर आपकी इस दावे को मान लें कि गांछे दानी स्कूल को यहाँ लाने के लिए आपने एहतजाज तक या इस्तीफ़ा तक देने से आपने गुरेज नहीं किया, तो वहीं हरबा, वहीं एहतजाज जब गौरी पावर प्रोजेक्ट जो है टंडेर के मरहले में से गुजरने के बाद जब उसको खारिज कर दिया जाता है, तो उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पोजीशन क्या है, कहाँ खड़ी है, क्यों खामोश है? 16 अरब का प्रोजेक्ट था, बाद में उसको रिवाइज करके 26 अरब रुपए में पहुंचाया। प्रोजेक्ट रिवाइज तो शफीक ब्रिज के ऊपर भी हुआ था, तो करप्शन में मुलविस होने वालों का तो नाम भी बताइए ना, कितने बड़े प्रोजेक्ट। वो इदारे बताएं जिन्होंने प्रोजेक्ट डायरेक्टर से लेकर इस प्रोजेक्ट को रन अप करने वाले जो भी जिम्मेदार है, बिल्कुल इसका इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। समझ गया जी। वो गिलगित में एक शाहीन कंपनी है जो पीपल्स पार्टी का बिल्कुल ही करता धरता है। ये सब मिलके इस करप्शन के बाज़ार को गर्म करना चाहते थे, जिसके बुनियाद पर गौरी पावर प्रोजेक्ट रिजेक्ट हुए। इसका क्रेडिट तो जाफ़र साहब भी ले रहे हैं। लास्ट टाइम जरदारी साहब गिलगित आए थे तो वहाँ पे उन्होंने क्वेश्चन रेज़ किया। अभी वो इस वक्त जाफ़र साहब दोबारा इस्लामाबाद के दौरे पर हैं। वो कह रहे हैं कि मैं गौरी जो पावर प्रोजेक्ट है उसको बहाल करवाने के लिए इस्लामाबाद आया हुआ हूँ। दिखावे की बातें सियासत में और होते हैं, अमली काम करना और होता है। जैसे गवर्नर साहब भी ख़त लिख चुके हैं, लिखे होंगे, गवर्नर साहब ने लिखे होंगे, वो एक सदी लेटर्स होते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वॉइस ऑफ कराकरम से फिदा हुसैन आप लोगों की खिदमत में। डिस्ट्रिक्ट गांछे की कैपिटल खपलू से आज हमारे वॉइस ऑफ कराकरम के मेहमान हैं ज़िला गांछे से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर सुल्तान अली ख़ान साहब। हम इनसे गुफ्तगू करते हैं कि इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है, गांछे की ओवरऑल सियासी सूरत हाल, खुसूसन इनकी पार्टी पोजीशन और दीगर जो सियासी हलचल जारी है। तो सुल्तान साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइए कि इस वक्त ज़िला गांछे में ओवरऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क्या पोजीशन है? बहुत शुक्रिया फिदा साहब, आपका मेहरबानी, आपके मीडिया चैनल के थ्रू मुझे बोलने का मौका दिया। खुदा का लाख लाख शुक्र है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून डिस्ट्रिक्ट गांछे में हर हवाले से, तंजीमी हवाले से, वजूद के हवाले से, ग्रास रूट लेवल तक एक मुनज़्ज़म जमात है और इंतखाबी अमल के हवाले से भी अल्लाह के फजल से गांछे में 3 हलक़े हैं। तीनों हलक़ों में हमारी कैंडिडेट वाइज पार्टी पोजीशन इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बहुत ही बेहतर है। इस सिलसिले में हम बिल्कुल सेटिस्फाई है। तो ये बताइए कि इस वक्त कोई भी किसी भी हलके से अब तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का
ایک نامنیٹ جو نمائندہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پہ فلاں شخص جو ہے، فلاں شخصیت جو ہے الیکشن میں حصہ لینے والی ہے، اس کا نام ابھی تک نہیں آ رہا ہے، کیا وجہ ہے؟ بالکل صحیح بات ہے، آپ نے درست سوال کیا۔ گانچھے کے اندر 3 حلقے ہیں، تینوں حلقوں میں کینڈیڈیٹ وائز ہمارے پاس اس وقت چوائس ہیں کہ بکر کو چوائس کریں، زید کو چوائس کریں، کس کو ٹکٹ ہولڈر بنائیں۔ تو اس سلسلے میں انشاءاللہ العزیز پارٹی قائدین بالخصوص ہمارا سینٹرل پارلیمانی بورڈ لاسٹ الیکشن کے قریب فیصلہ کریں گے کہ کس کو ٹکٹ دینا ہے۔ تو اس سلسلے میں تینوں حلقوں میں ہمارے پاس اس وقت کینڈیڈیٹس کی کمی نہیں ہے۔ تو کینڈیڈیٹ کی برمار تو ہے، لیکن جو کھینچتانی اس وقت نظر آ رہی ہے مختلف حلقوں میں، تو اس میں سے جو کرائٹیریا بنیادی طور پر ٹکٹ دینے کا ہے وہ کیا ہوگا؟ الیکٹیبل ہوگا یا پارٹی سے وفاداری ہوگی؟ بالکل آپ نے اچھی سوال کی۔ بالکل ہم ہر حوالے سے جانچیں گے کہ پارٹی سے وفاداری بھی رکھتا ہو، پارٹی کے ساتھ بالکل کمٹمنٹ بھی اس کا ہو، اس کے ساتھ ساتھ یہ الیکشن کا عمل ہے، ہم الیکٹیبلز کو بھی بالکل پریفر دے دیں گے، کیونکہ الیکشن الیکٹیبلز کے تھرو لڑتے ہیں اور کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں ڈسٹرکٹ گانچھے جی بی میں واحد ضلع ہے پارٹی وائز، اس پیارے ضلع نے ہمیشہ پاکستان مسلم لیگ نون کا سر فخر سے بلند کیا ہے۔ تو جیسے آپ نے کہا کہ الیکٹیبلز بھی آپ کی ترجیح ہوگی، تو خواہ وہ الیکٹیبل جو عام لفظوں میں جنہوں نے وفاداری تبدیل کی ہو، خواہ جس کو عام لفظوں میں جو کہا جاتا ہے کہ لوٹا، خواہ لوٹا ہی کیوں نہ ہو، ان کو ٹکٹ دی جائے گی اگر وہ الیکٹیبل کے شرط پہ اترتے ہوں۔ اسے کہتے ہیں صبح کا بولا شام گھر واپس آئے، اسے بولا نہیں کہتا۔ بات آپ نے درست کی، میں کہتا ہوں اوپنلی۔ فار ایگزامپل حلقہ 1 میں ابراہیم ثنائی صاحب بالکل ہی پارٹی میں واپس آئے ہیں، پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے، ہمارے جی بی کے قائد محترم حافظ الرحمن صاحب کے سامنے قیادت میں۔ تو اس وقت وہ الیکٹیبلز بھی ہیں، تو یہ بات نہیں ہوتی ہے جناب کہ پارٹیاں بدلی ہیں۔ تو آج انہوں نے اپنی جماعت میں پھر واپس آئے ہیں، اس وقت وہ بالکل ہی کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹ ہے۔ تو ابھی وقت ہے تو پتہ چلے گا کون بہتر پوزیشن میں آ سکتا ہے، اس کو ٹکٹ دیں گے انشاءاللہ۔ لیکن پارٹی کو جس شخصیت نے زندہ رکھا مشکل وقت میں، ان کا نمبر مجھے آپ کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ وہ کرائٹیریا میں یا نمبر وائز جب آپ نمبر دے دیں گے وہ تو دوسری نمبر پر ہوں گے۔ پارٹی کو زندہ رکھنے والی بات ہے، پارٹی کا گلگت بلتستان میں سب سے سینئر پارٹی کا میں ایک ورکر ہوں، قائد محترم نواز شریف صاحب کے ویژن سوچ کے تحت۔ لیکن یہ بات الگ ہوتی ہے، الیکٹیبلز الگ ہے، پارٹی کا ورکرز الگ ہے، ان کا اپنا ایک مقام ہے جو پارٹی کے ساتھ وفادار رہتے ہیں۔ کیسا مقام ہے یہ؟ کیسا مقام ہے جب الیکشن لڑنے کا وقت آ جائے، پارٹی کے قربانی دیتے وقت پرانے کارکنوں سے یا جو وفاداروں سے پارٹی زندہ رکھی جائے، لیکن ٹکٹ دیتے وقت، عزت دیتے وقت آپ صرف انہی لوگوں کو پریفر کریں جو ٹکٹ جیت سکتے ہیں۔ تھینک یو، بات آپ نے اچھی پھر سوال کی۔ پارٹی کے ساتھ جو کمٹمنٹ جن کا ہے، پارٹی کے ساتھ جنہوں نے وفاداری کی ہے، پارٹی کا جنہوں نے نام روشن رکھا ہے، ان کو پارٹی کے اندر سے الگ عزت دیں گے، الگ مقام دیں گے، پارٹی کو ان کو بالکل پریفرنس دیتے آئے ہیں۔ انشاءاللہ کمی سچویشن میں بھی ایسے پارٹی کے ہمارے عہدیدار ہیں، چاہے جس حلقے سے ہیں، ان کو عزت پہلے دی ہے، آئندہ بھی دیں گے۔ لیکن الیکشن کا عمل ایک منفرد چیز ہے، اس کے اندر یہ نہیں دیکھا جاتا ہے کون سینئر ورکر ہے، کون جونیئر ہے، یہ دیکھا جائے گا کہ الیکٹیبل وائز کون زیادہ اس حلقے کے
सिचुएशन के मुताबिक बेहतर पोजीशन में है। तो ये समझा जाए क्या रज़ाउल हक मदनी साहब की सिर्फ़ ये खामी कि उनका मसलक जो है यहाँ पर आम जो लोगों की का जो मसलक है उससे मुख्तलिफ होने की वजह से उसका जो विनिंग जो पोजीशन है या विनिंग की जो एक्सपेक्टेशन है वो कम है, सिर्फ इस वजह से उन्हें आपकी जो जनरल सेक्रेटरी भी हैं उन्हें टिकट नहीं दिया जाएगा? रज़ाउल हक आपने स्पेसिफिकली अभी एक हल्के की बात की जी बिल्कुल। रज़ाउल हक मदनी साहब हमारी जमात का जनरल सेक्रेटरी है, पार्टी का पुराना वर्कर है, कारकुन है, पार्टी के लिए काम की है, आइंदा भी ये पार्टी के लिए काम करते रहेंगे। लेकिन इलेक्शन का अमल एक डिफरेंस चीज़ है, तो उनका कदर, उनका मुकाम, उनकी इज़्ज़त, ये चीज़ें उसको ना जीबी सतह पर ना मरकज़ी सतह पर कभी जो है पार्टी उसको बिल्कुल इग्नोर बिल्कुल नहीं करेंगे। तो सनाई साहब को इन कराते वक्त रज़ाउल हक मदनी साहब बार बार कहते रहे कि मुझे एतमाद में नहीं लिया गया। तो बीइंग ए सीनियर पॉलिटिशियन इस हल्के का, और न सिर्फ इस हल्के का बल्कि पूरे गिलगित बल्तिस्तान में आपसे इख्तिलाफ अपनी जगह पर, लेकिन आपकी एक पहचान है, तो आप नहीं समझते कि उन्हें एतमाद में लेना चाहिए था? ये सॉरी, आपने जो एक लफ्ज़ अभी इस्तेमाल किया, आपसे इख्तिलाफ, मेरे से किसी पार्टी के वर्कर का, किसी कारकुन का कोई इख्तिलाफ नहीं है। रज़ाउल हक मदनी साहब से भी मेरा कोई इख्तिलाफ नहीं किसी इशू के ऊपर। वो भी नवाज़ शरीफ का एक कारकुन वर्कर है, मैं भी नवाज़ शरीफ का एक वर्कर कारकुन हूँ। मोहतरम हफीज़ुर्रहमान साहब के क़यादत में गिलगित बल्तिस्तान में हम पार्टी को चला रहे हैं। जहाँ तक इब्राहिम सनाई की बात है, बिल्कुल ही मैं दावे से कहता हूँ, बिल्कुल उनको एतमाद में लिया, उनको बिल्कुल वो शमूलियत से पहले बाकायदा हमने ब्रीफिंग दे दी, मैंने ज़ाती तौर ब्रीफिंग दे दी उनको कि इस कंडीशन के तहत, किस कंडीशन के तहत पार्टी टिकट इशू करना ये सेंट्रल पार्लिमानी बोर्ड की ज़िम्मेदारी है। एज़ ए इलेक्टेबल नहीं, एज़ ए वर्कर वो पार्टी में शामिल हो जाएं, बिल्कुल ही हम बिल्कुल उनको कबूल करेंगे। सेकेंडली वो डिस्ट्रिक्ट काबीना के सामने पार्टी में शामिल होगा। तो ये बताइए कि अगर इब्राहिम सनाई साहब कल को निकल जाते हैं तो फिर आप क्या कहेंगे? जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की इम्कान के पेश नज़र उन्होंने पार्टी बदली, अगर वो कल को दोबारा पार्टी बदलते हैं तो फिर आप क्या कहेंगे? उसको वक्त आपका रिएक्शन क्या होगा? बिल्कुल आपने ठीक कहा, अगर पार्टी बदले, दोबारा पीटीआई में चले गए या पीपल्स पार्टी में गए या और किसी जमात में चले गए, यह उनका अमल है, उस बारे में मैं उनका नुमाइंदा नहीं हूँ। मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक वर्कर कारकुन हूँ। पार्टी के हवाले से आप बिल्कुल क्वेश्चन मुझे कीजिए, बाकी उनका ज़ाती अमल जो है, सुबह क्या बनता है, शाम क्या बनता है, पार्टी की तरफ से अगर वो चले जाते हैं, आपकी पार्टी छोड़ जाते हैं, तो पार्टी की तरफ से तो आप रिएक्शन तो देंगे ना? बिल्कुल रिएक्शन देंगे, पहले भी हम देते रहे हैं। बिल्कुल उससे कोई हम हिचकिचाहट हमारे पास नहीं है। तो आइंदा भी, फ्यूचर में भी ऐसी कोई अमल फिर दोहराता है तो फिर आप खुद सोचिए, फिर हमारी जज्बात क्या होंगे। ठीक, तो हम इसी हल्का नंबर 2 में आते हैं, जहाँ पर हम खड़े हैं, जहाँ पे आप नुमाइंदगी करते हैं। तो यहाँ पर ये बताइए कि अभी तक कोई ऐसा कोई कैंडिडेट हमारे सामने नहीं आ रहा है। आसिफ एडवोकेट शामिल तो हो गए, ग़ुलाम हुसैन एडवोकेट साहब पहले से मौजूद थे, लेकिन इसके बावजूद भी कोई पार्टी में कोई ऐसा कदावर शख्सियत अब तक नज़र नहीं आ रही। क्या वजह है? थैंक यू, मेहरबानी। मैं कदावर शख्सियत के थ्रू अपने आप से किसी को कदावर नहीं समझता। खुदा के भल से मैं पॉलिटिक्स के हवाले से, सियासी स्ट्रगल के हवाले से, इस हल्के की बात तो आप छोड़ें, मैं हल्का 3 में भी इलेक्शन कंटेस्ट कर सकता हूँ। ये हल्का मेरा आबाई हल्का कर सकते हैं या करने का इरादा रखते हैं? इंशाल्लाह ये बात नहीं है, लेकिन मैं अपने आप से ज़्यादा जमात को प्रेफरेंस देता हूँ। तो हल्का 2 के हवाले से सुल्तान अली ख़ान सर फहरिस्त इधर आपके सामने मौजूद थे। अल्लाह के फजल से मैं एक इस हल्के का एक इलेक्टेबल भी हूँ, लेकिन
مجھے ان فیگرز میں سے ابھی آپ نے آصف ایڈوکیٹ کا نام لیا، پچھلے دفعہ وہ پارٹی میں شامل ہوئے ہیں، وہ بھی الیکٹیبل ہے۔ غلام حسین صاحب وہ بھی منجا ہوا ایک سیاستدان ہے، وہ بھی پارٹی کے اندر ہے۔ اس کے علاوہ اس حلقے میں قطب الدین ایڈوکیٹ صاحب، وہ بھی سیاسی اعتبار سے، سماجی اعتبار سے ایک مخصوص شخصیت ہے، وہ بھی اس حلقے سے ہے، پارٹی کے اندر ہے۔ شیرین اختر صاحبہ وومن سیٹ پر ممبر رہی، وہ بھی الیکٹیبلز ہے۔ تو خدا کے فضل سے الیکٹیبلز وائز اس حلقے میں انشاءاللہ ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تو سلطان علی خان صاحب اتنے عرصے سے پالیٹکس کرتے آئے ہیں، آپ نے کبھی براہ راست ہم جو ہسٹری ملتی ہے مختلف سٹیج پہ جا کے آپ دوسرے جو ہے سیاستدانوں کے حق میں دستبردار تو ہوتے رہے، لیکن آپ نے بذات خود الیکشن کب لڑا اور آپ کیا پوزیشن رہی اور لڑتے کیوں نہیں ہیں آپ؟ بہت تھینک یو، بہت بہت مہربانی۔ آپ میری تاریخ اٹھا کے دیکھیں، میں خدا کے فضل سے کوئی ایسی پولیٹیکل فگر نہیں جس سے میں نے الیکشن کنٹیسٹ نہ کیا ہوا ہو۔ اس وقت گانچے کے اندر 2 حلقے ہوتے تھے، حلقہ 1، حلقہ 2۔ حلقہ 2 میں نے جعفر صاحب کے خلاف الیکشن کنٹیسٹ کیا۔ اس وقت چھور بڑ خپلو ہیڈ کوارٹر مشرب روم سب ملا کے ایک حلقہ ہوتا تھا، اس وقت میں نے الیکشن کنٹیسٹ کی، مجھے 5,500 ووٹ ملے تھے، جعفر صاحب کو 6,000۔ اس میں بہت سے بوگس ووٹ بھی، خیر وہ اب اس وقت کی بات ہے، شامل تھے۔ 500 ووٹوں سے مجھے ہرایا گیا، وہ بھی ایک سازش کے تحت۔ اچھا، چھور بٹ سے 750 ووٹ گئے تھے میرے خلاف، وہ ایک سازش کے تحت 2 پولیٹیکل فگر نے مل کے اچھا جناب میرے ووٹ بینک سے ووٹ چورا کے ادھر دلوائے تھے، تو اس سے میں بالکل ہے 500 ووٹوں سے میں ہارا ہوں۔ میں نے الیکشن کنٹیسٹ کی ہے۔ یہ اقبال صاحب ادھر جو خپلو ہیڈ کوارٹر سے بلانگ، ان کے ساتھ میں نے الیکشن کنٹیسٹ کی، خدا کے بل سے۔ اس وقت بلتستان ڈسٹرکٹ ہوتا تھا، اسکردو گانچے ڈسٹرکٹ نہیں ہوتی تھی۔ اس وقت میں ڈسٹرکٹ کونسل کا الیکشن لڑا، خدا کے بل سے مجھے کامیابی حاصل ہوئی، اور میں ڈسٹرکٹ کونسل گانچے کا بانی چیئرمین رہا ہوں اس ڈسٹرکٹ کا۔ محترمہ بے نظیر کے دور میں جب گانچے ڈسٹرکٹ اور غزر ڈسٹرکٹ وجود میں آیا تو میں ضلع گانچے پارٹی بیس تھا یا آزاد حیثیت میں الیکشن ہوا؟ نہیں، وہ انڈیپینڈنٹ۔ اس کے بعد میں نے پھر دوبارہ اس سے اقبال صاحب کے خلاف الیکشن کنٹیسٹ کی، این اے کونسل کا اس وقت۔ اس میں بھی خدا کے بل سے میرا پوزیشن سب سے ٹاپ نمبر پر تھے، لیکن پھر ایک سازش کے تحت مجھے جو ہے یعنی بیٹھنے پہ مجبور کیا۔ تو اس طرح میرا ایک اللہ کے بل سے ایک سیاسی تاریخ ہے۔ ابھی بھی میں الیکشن کنٹیسٹ کرنا چاہوں تو اللہ کے بل سے میرا ہر حوالے سے بالکل انشاءاللہ بہتر پوزیشن ہو۔ تو یہ آپ نے جتنی تاریخ بتائی، مجھے اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ گلگت بلتستان اسمبلی کو جو سیلف امپرومنٹ آرڈر کا جو سیٹ اپ ملنے سے پہلے کی بات ہے، تو اس سیٹ اپ کو ملنے کے بعد آپ نے کسی بھی حلقے سے براہ راست الیکشن میں حصہ کیوں نہیں لیا؟ میں مفتی عبداللہ مرحوم دنیا سے گئے، اس کے بعد میں نے ضمنی الیکشن میں الیکشن کنٹیسٹ کیا اور خدا نے مجھے کامیابی عطا کی، اور میں اسمبلی کا ممبر رہا ہوں۔ اچھا، لیجسلیٹو اسمبلی کا، بالکل۔ تو یہاں پر اسی حلقے میں اتنے عرصے سے آپ نے الیکشن کنٹیسٹ کیا، پاکستان مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ آپ مفتی عبداللہ کی جگہ پہ آپ گئے، اس کے باوجود بھی خپلو کی جو صورتحال ہے، تعلیمی صورتحال اور ہیلتھ کی صورتحال ہے، اس میں ہمیں کوئی بھی بہتری ایسی نظر نہیں آتی۔ خصوصاً اگر تعلیمی صورتحال میں ہم دیکھیں تو کوئی بھی گنے چنے چند اسکولوں کے علاوہ کوئی PC4 منظور شدہ اسکول ہمیں نہیں ملتا ہے۔ ہر وقت ٹیچروں کا احتجاج، ہر وقت ٹیچروں کی کمی کا سامنا۔ تو آپ نے اس کی طرف آپ کی توجہ کیوں نہیں رہی؟ بالکل، آپ نے بالکل ٹھیک کہی۔ تاریخی اعتبار سے 2015 سے لے کر 2020 تک ہماری حکومت رہی،
गिलगित बल्तिस्तान में, डिस्ट्रिक्ट गांछे में, इधर तीनों हलकों से हमारी कैंडिडेट जीते थे 2015 के इलेक्शन में। आपने एजुकेशन की बात की, एजुकेशन के अंदर वो हमने स्ट्रक्चर के हवाले से, तालीमी निज़ाम के बेहतरी के हवाले से वो काम किए। उसकी एक लंबी चौड़ी फहरिस्त है, चाहे मेरिट पर अपॉइंटमेंट करना हो, चाहे ये अपना हर तालीमी इदारे के अंदर ई बोर्ड जो है उसका इंस्टॉलेशन करना हो, तालीमी निसाब को बेहतर करना हो, फ्री किताबें स्टूडेंट्स को देना हो, PC4 की मंजूरी हो। कितने तालीमी इदारों की PC4 बना है? बहुत से तालीमी इदारों के, आप यकीन करें उसकी लंबी चौड़ी फहरिस्त है। चंद एक बता दीजिए। जी, चंद एक से भी आप आगे है, उन सब का फहरिस्त जो है। और किसी दिन आप मुझसे इंटरव्यू लीजिए, मैं बिल्कुल टू द पॉइंट सारे स्कूल्स का जिनका PC4 अप्रूव करवाया है बिल्कुल मैं आपको बता सकता हूँ। तो ये बात नहीं है। इधर जो है खपलू में, आपने खपलू हेडक्वार्टर की बात की, हाई स्कूल खपलू को मॉडल हायर सेकेंडरी स्कूल बनाया, इंटर कॉलेज खपलू को डिग्री कॉलेज का दिलवार दिया, दर्जा दिया, लेकिन PC4 मंजूर नहीं है ना? नहीं, PC4 भी बहुत से इदारों का मंजूर करवाया। उसके साथ इन सब के अंदर फर्नीचर से लेकर ई बोर्ड के फ्राहमी से लेकर यानी बहुत से काम तालीमी इदारों में किया। बुनियाद तो PC4 है ना, जिसकी बुनियाद पर बेहतरी आ सकती है, उसकी तरफ तो तवज्जो नहीं दी। नहीं, बिल्कुल तवज्जो दी। PC4 भी बहुत से स्कूलों का अप्रूव करवाया है। उसका लिस्ट जो है अब मैं सर-ए-दस्त आपको बिल्कुल और किसी जगह मौके पर बताए तो बिल्कुल मैं आपको फराहम करवा दूंगा। ठीक है, अब हम चलते हैं हल्का 2 से होते हुए हल्का 3 की तरफ। हल्का 3 में कौन हैं आपकी कैंडिडेट? हल्का 3 में इस वक्त जो है करंट सिचुएशन में इंशाअल्लाह असद शफीक साहब हमारा आने वाले इलेक्शन में कैंडिडेट होंगे PMLN का। उनका वालिद मोहतरम शफीक साहब हमारे टिकट पर इलेक्शन लड़ते रहे हैं, कामयाबी हासिल की है। तो कमी इलेक्शन में असद शफीक साहब इंशाअल्लाह टॉप लेवल पर हमारा कैंडिडेट होंगे। उसके बाद और भी कैंडिडेट्स हैं, उसमें कोई हमें इंशाअल्लाह कोई कमी कोताही नहीं। तो असद शफीक साहब अगर आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ते हैं तो आप वो सीट खाली छोड़ेंगे या किसी को टिकट देंगे? नहीं, खाली क्यों छोड़ेंगे, बिल्कुल ये बात नहीं। मैं खुद इलेक्शन कंटेस्ट करवाऊंगा, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर करवाएंगे या आप करेंगे? करेंगे, करवाएंगे भी, खुद कंटेस्ट करेंगे भी। अच्छा, बिल्कुल। तो आप समझते हैं कि बज़ात खुद मैं एक सहाफ़त की तालिब इल्म होने के नाते से मैं तो ये समझता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने असद शफीक की वफ़ात के बाद उनसे वफ़ादारी नहीं की। जैसे उनकी जो विनिंग सीट थी उसको शिकस्त तस्वुर किया गया और इंजीनियर इस्माइल साहब एक हफ़्ते के लिए असम्बली मेंबर बन गए थे। तो उनकी जो विनिंग उसको डिफीट जब करार दिया गया तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने किसी भी सतह पर कोई एहतजाज, कोई मज़म्मत नहीं की, बल्कि खामोश रही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। तो आप किस मुंह से या किस हैसियत में आप असद को जाके कहेंगे कि नून लीग में शामिल हो जाए? मेरी बात सुने। शफीक मरहूम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इंतहाई मोहब्बत और ताल्लुक़दारी रखते थे। वो दुनिया से चले गए। आखिरी मरहले में ये कानूनी अमल है, उसको जो है बिल्कुल हमने स्ट्रगल की, हमने उस वक़्त बिल्कुल मज़म्मत ये चीज़ें जो आप कहते हैं ज़बानी की, लेकिन चैलेंज तो नहीं किया ना, उस डिसीजन को चैलेंज करते हैं। चैलेंज मेरी अर्ज़ सुने, वो ख़ुद दुनिया से चले गए मरहूम, तो उसके बाद चैलेंज का कोई सवाल नहीं बनता। नहीं, सवाल क्यों नहीं बनता है? अखलाकी तौर पर तो वो शिकस्त तस्वुर हो गए ना। कानूनी तौर पर इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने इंजीनियर इस्माइल के हक़ में फ़ैसला दे दिया, तो इसका मतलब है जो शफीक साहब हार गए थे। मेरी अर्ज़ सुने, उसका अपील दर अपील यह अमल बिल्कुल होता है, लेकिन वो ख़ुद दुनिया में नहीं थे, दुनिया से चले गए थे। यही तो अगर जिंदा होते तो वो खुद अपना मुकदमा लड़ते हैं कि भाई, लेकिन पार्टी ने उनका मुकदमा नहीं लड़ा। पार्टी ने उनका मुकदमा यह नहीं होता है जी। पर्सनली जिसने इलेक्शन कंटेस्ट किया है
وہ لڑنا ہوتا ہے. یہ جماعت کی طرف سے ایک یعنی اپیل جو ہے الیکشن ٹریبونل کے اندر یہ چیزیں نہیں ہوتی. اس لیے واقعی بات ہے آپ کہتے ہیں کہ کوئی اپیل دائر نہیں کی. تو پریس کانفرنس تو کر سکتے تھے نا کہ پریس کانفرنس کی مذمت کی یہ ساری چیزیں کی. اب اس میں دیکھو ڈکی چھپی کوئی بات نہیں ہے. ہماری اسٹرگل کا ایک جہد مسلسل ہے, وہ پہلے سے بھی تھا, ابھی بھی جاری ہے. وہ کوئی کسی کا خوف, کسی کا کوئی مصلحت کبھی ہمارے آگے بالکل نہیں رہا ہے, آئندہ بھی نہیں رہیں گے. تو اسد شفیق جب پہلی بار انہوں نے مچلو میں اتنا بڑا کمپین کیا, اتنا بڑا جلسہ کیا, لوگوں کی بڑی تعداد شامل ہوئی تھی, تو پاکستان مسلم لیگ نون کے پورے ضلع میں سے آپ سمیت کسی بھی قداور شخصیت نے ان کی جلسے میں شامل ہو کر ان کی سپورٹ کرنا مناسب نہیں سمجھا؟ کیوں؟ اس میں زیادہ تر ہمارے ورکر تھے, ہمارے کارکن تھے, کارکن تھے, لیکن پارٹی عہدیداروں میں اس کی بات, پارٹی عہدیداروں میں صحیح بات ہے. میں یہاں اس وقت خود موجود نہیں تھے, اس لیے شامل نہیں ہو سکے. نہیں تو ہمارا ہر گاؤں سے ورکر کارکن اس جلسے میں بالکل شامل ہوئے. انہوں نے وہاں پر بالکل اظہار یکجہتی کا مظاہرہ کیا. بالکل. تو ابھی تک آپ سمجھتے ہیں کہ اسد شفیق پاکستان مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ ہیں؟ انشاءاللہ العزیز. اچھا. انشاءاللہ العزیز. چی جائے کہ آزاد ہی الیکشن کیوں نہ لڑے؟ آزاد الیکشن وہ لڑے, بہت اچھی بات ہے. ان کا اپنا پرسنل جو ہے وہ ایک ہوگی, فیصلہ عمل ہوگا. تو اس میں پارٹی جو ہے بالکل ابھی تک سمجھتے ہیں وہ ہمارا کینڈیڈیٹ ہے پارٹی کا. انہوں نے آپ سے یا آپ نے ان سے کوئی رابطہ کیا ہو, ملاقات؟ بالکل ہے. ہمیشہ ہمارے ساتھ بالکل کمٹمنٹ ہے. ہم ایک دوسرے کے اوپر بالکل اعتماد کرتے ہیں. ابھی بھی بالکل میرے شمولیت کے حوالے سے, نئے شمولیت ہر حوالے سے. اب بہت سی وہ بہت سی انٹرنل باتیں تھرو میڈیا بھی ہم نہیں بھی کریں گے. وقت پائے تو آپ کو معلوم ہوگا. ٹھیک ہے. آپ نے ایک سوال پہلے مجھ سے یہ کیا تھا کہ دانش سکول کا کریڈٹ سلطان نے لینے کی کوشش کی, یہ لفظ آپ نے فرمایا. ہاں جی جی. تو اس بارے میں ایک وضاحت کرنا چاہتا ہوں ڈنکے کے چوٹ پر. ٹھیک. اس پیارے ضلع میں ضلع کے مفادات کے حوالے سے, ضلع کے خدمت کے حوالے سے, ضلع کے مفادات کے تحفظ کے حوالے سے میرا جو ہے ایک تاریخ رہی ہے اس جماعت کے اندر. اس تاریخ کو دہراتے ہوئے یہ دانش سکول پہلے اور کسی ضلع کو, یہ بلتستان کے جتنے اضلاع ہیں وہ سب ہمارے بھائی ہیں, لیکن دوسرے کسی ضلع کے لیے یہ بالکل نومینیٹ کیا گیا تھا, فیصلہ ہوا تھا باقاعدہ سینٹرل پارلیمنٹ اس میں پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے اندر, فیڈرل کے اندر. لیکن اس بندہ ناچیز نے احسن اقبال صاحب جو وزیر پلاننگ ہے ان کے ساتھ ہماری ایک میٹنگ ہوئی اسلام آباد میں گلگت بلتستان کے پارٹی ورکروں کا, جس میں حفیظ الرحمان صاحب بھی موجود تھے. وہاں پر میں نے احتجاجاً اپنی صدارت سے استعفیٰ دے دی کہ جناب پہلے ہمیں یہ کمٹمنٹ کروایا گیا تھا کہ دانش سکول ضلع گانچھے کو دے دیں گے, لیکن آج ہمیں معلوم ہو رہا ہے یہ اور کسی ضلع کو دے رہا ہے. جبکہ ضلع گانچھے سیاچن کے دامن میں دور دراز ضلع ہونے کے علاوہ پاپولیشن وائز, جغرافیائی اعتبار سے, دفاعی اعتبار سے سیاچن کے دامن میں واقع ہے, تعلیمی لحاظ سے پسماندہ ضلع ہے. لہٰذا اس ضلع کو چھوڑ کر اور کسی ضلع کو دینا یہ بالکل زیادتی ہے. لہٰذا ہم آج سے پارٹی ورکر کے طور پر میں کام کرتا رہوں گا, لیکن ایز اے پریزیڈنٹ پارٹی کی ذمہ داری اٹھانے کا ہم قابل نہیں رہے. تو آپ نے اچھا, بہت اچھا کیا کہ میں وہ سوال بھول چکا تھا. جی. تو وہاں پر احسن اقبال صاحب نے بالکل ہی سیریس ہو کے ساری باتیں نوٹ کی. بعد میں ہم نے دوبارہ ملاقات کی حفیظ الرحمان صاحب سے, شبیر عثمانی صاحب پرائم منسٹر کا کوآرڈینیٹر ہوتا ہے, ان سے, امیر مقام صاحب سے. ہماری ساری احتجاج ریکارڈ ہونے کے بعد ہمیں بلا کے کہا کہ جی آپ اپنی استعفیٰ واپس لے لیں,
آپ کا کام اب انشاءاللہ ہو جائیں گے. تو خدا کا کرم ہے، قائد محترم نواز شریف کے تعلیمی ویژن کے عین مطابق دانش سکول گانچھے میں یہاں سیلنگ میں ٹھیک ہے، سلیکٹ کروایا. اس موقع پر میں سیلنگ کے عوام کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بالکل اوپنلی جدھر بھی سائٹ سلیکٹ کرے، ہم بالکل زمین بالکل جو ہے لینڈ جو ہے فراہم کرنے کے لیے تیار ہے. تو آج گانچھے کے اندر ایک دانش سکول انڈر کنسٹرکشن ہے. یہ ایک انقلابی قدم ہے ڈسٹرکٹ گانچھے کے لیے، یہاں کے غریب لوگوں کے لیے تعلیمی میدان میں. اگر آپ کی اس دعوے کو مان لیں کہ گانچھے دانش سکول کو یہاں لانے کے لیے آپ نے احتجاج تک یا استعفیٰ تک دینے سے آپ نے گریز نہیں کیا، تو وہیں حربہ وہیں احتجاج جب غواری پاور پروجیکٹ جو ہے ٹنڈیر کے مرحلے میں سے گزرنے کے بعد جب اس کو خارج کر دیا جاتا ہے، تو اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کی پوزیشن کیا ہے، کہاں کھڑی ہے، کیوں خاموش ہے؟ بالکل تھینک یو. آپ پہلے دانش سکول کا کریڈٹ پلیز پاکستان مسلم لیگ نون ڈسٹرکٹ گانچھے کو ضرور دے دیں. اس کے بعد آپ نے غواری پاور پروجیکٹ کی بات کی، میرے دکھتی رگ پر آپ نے ہاتھ رکھ دیا. لیکن بدقسمتی یہ ہے میڈیا پر کچھ لوگ حقائق توڑ مروڑ کے پیش کرتے ہیں. غواری پاور پروجیکٹ کو پلاننگ کے اندر اس کو ریجیکٹ کروانے میں کرپشن کا ایک جمعہ بازار لگا تھا، وہ عمل شامل ہے. وہ اس لیے یہ پروجیکٹ شروع میں 16 ارب روپے کا پروجیکٹ تھا. کون تھا کرپشن میں؟ پلیز پہلے میرے تھوڑی سی عرض سنیں. 16 ارب کا پروجیکٹ تھا، بعد میں اس کو ریوائز کر کے 26 ارب روپے میں پہنچایا، لیکن وہ 26 ارب روپے بھی اپروو نہیں ہوئے تھے. وہ 26 اگر اس کی بات کریں تو وہ پروجیکٹ ریوائز تو شفیق برج کے اوپر بھی ہوا تھا. تو پلیز عرض سنیں نا، ابھی میں اسی دانش اس کی غواری پاور پروجیکٹ کی بات کرتا ہوں. تو اس 26 ارب روپے کا پروجیکٹ جو اپروو بھی نہیں ہوا تھا PNWP سے، اس کو جو ہے 56 ارب روپے میں پہنچا کے سنگل بٹ کے تھرو گلگت میں ایک کمپنی کو نوازنے کے لیے، کرپشن کا ایک بازار گرم کرنے کے لیے 56 ارب روپے سنگل بٹ دیا تھا. اس کے بنیاد پر یہ پروجیکٹ جو ہے سینٹرل لیول پر ریجیکٹ ہو گئے. تو کرپشن میں ملوث ہونے والوں کا تو نام بھی بتائیے نا، کتنے بڑے پروجیکٹ وہ ادارے بتائیں جنہوں نے پروجیکٹ ڈائریکٹر سے لے کر اس پروجیکٹ کو رن اپ کرنے والے جو بھی ذمہ دار ہے، بالکل اس کا انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. سمجھ گیا جی. وہ گلگت میں ایک شاہین کمپنی ہے جو پیپلز پارٹی کا بالکل ہی کرتا درتا ہے. یہ سب مل کے اس کرپشن کے بازار کو گرم کرنا چاہتے تھے، جس کے بنیاد پر غواری پاور پروجیکٹ ریجیکٹ ہوئے. ابھی آپ کو خوشخبری بھی میں سناتا ہوں جی. ایک دانش سکول کی بات نہیں ہے، غواری پاور پروجیکٹ بھی پچھلے دفعہ احسن اقبال صاحب وزیر پلاننگ ہے، وہ گلگت آئے تھے. تو گانچھے کے ٹیم سے، گانچھے کے میرے قیادت میں پارٹی کے ورکروں سے اسپیشلی سرینا ہوٹل میں ملاقات کے لیے ٹائم دے دی. وہاں پر میں نے خود غواری پاور پروجیکٹ کا سارا قصہ کہانیاں سنانے کے بعد یہ ریکویسٹ کی کہ اس پر پروجیکٹ کو ازراہ کرم آپ دوبارہ ری انسٹیٹ کریں، اس کو اپروو کروائیں. تو انہوں نے بالکل کمٹمنٹ کی ہے 2026-27 کے PSDP کے اس میں پروجیکٹ میں اس کو ضرور انکلوڈ کریں گے. تو اس کا کریڈٹ تو جعفر صاحب بھی لے رہے ہیں. لاسٹ ٹائم زرداری صاحب گلگت آئے تھے تو وہاں پہ انہوں نے کوسچن ریز کیا. ابھی وہ اس وقت جعفر صاحب دوبارہ اسلام آباد کے دورے پر ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں غواری جو پاور پروجیکٹ ہے اس کو بحال کروانے کے لیے اسلام آباد آیا ہوا ہوں. میں آپ کو عرض کروں، جعفر صاحب بالکل اسلام آباد کا دورے کر رہے ہوں گے، زرداری صاحب سے ملتے بھی ہوں گے، لیکن دکھاوے کی باتیں سیاست میں اور ہوتے ہیں، عملی کام کرنا اور ہوتا ہے. یہ سارا پروجیکٹ رکھنا ہے، نکالنا ہے، یہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ادارے کا ہے، PNDP کا سینٹرل لیول پر، جس کا منسٹر احسن اقبال صاحب ہیں. انہوں نے بالکل میرے ساتھ، ہمارے ساتھ اوپنلی کمٹمنٹ کی ہے
कि ये बिल्कुल ही हम 2026-27 के PSDP में इसको इंक्लूड करेंगे। तो इस हवाले से गवर्नर साहब भी ख़त लिख चुके हैं। लिखे होंगे, गवर्नर साहब ने लिखे होंगे, वो एक सतही लेटर्स होते हैं। अब सियासत के अंदर अपनी नमूद व नुमाइश के लिए बहुत से लोग बहुत सी बातें करते हैं, उनके पीछे में नहीं पड़ता। उसके साथ आपको और एक बात भी मैं करूं, एहसन इकबाल साहब को और एक प्रोजेक्ट के बारे में भी हमने वहाँ कहा, वो ये है JSR फेज़ 2, जो कायद मोहतरम नवाज शरीफ साहब के विजन के मुताबिक JSR फेज़ 1 खपलू तक पहले अप्रूव किया हुआ था। इसका सर्वे भी हो चुके हुए थे, लेकिन बदकिस्मती से 2018 में PTI की गवर्नमेंट इमरान खान की हुकूमत बनने के बाद इसको NHA ने फेज़ 2 में डाल दिया, खपलू तक जो एक्सटेंड करना था। लेकिन बाद में हमारे फिर गुजारिश रिक्वेस्ट पर परसों ही अच्छा जनाब गिलगित में एहसन इकबाल साहब ने ये लेकिन तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही कितनी, जिस पे आप कह रहे इल्ज़ाम लगाएं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर? ये खपलू तक गांछे तक आने थे, उसको फेज़ 2 में डाला। 4 साल 4.5 साल इनकी हुकूमत रही। आप ये ज़रा सोचें ना, अभी फिर दोबारा JSR फेज़ 2 जो अप्रूव्ड स्कीम है उसको इंशाल्लाह 2026-27 के PSDP में उसको भी इंक्लूड करेंगे, बल्कि आगे LOC फ्रंट तक इंशाल्लाह ये रोड जाएगा। ठीक। जी नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी सुल्तान अली ख़ान साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ज़िला गांछे के सदर की। इन्होंने अपनी पार्टी पोजीशन ज़िला गांछे के अंदर और साथ साथ इनकी जो तरक्याती प्रोजेक्ट हैं जो इनकी जमात करना चाहती है, इलेक्शन जीतने की सूरत में ये करने का इरादा रखती है, तो बहुत से वादे, बहुत से दिलासे तो इन्होंने दिलाए हैं। वो तो मुस्तकबिल में देखना होगा कि वो उन पर कितना अमली तौर पर काम होता है। लेकिन इस हवाले से और बहुत सारे सवालात हो सकते हैं हमारे जहन में जितने सवालात थे हमने यहाँ पर रखने की कोशिश की। अगर कोई और सवाल आपके भी हों तो हम अगली नशित में जब सुल्तान अली ख़ान साहब हमारे साथ होंगे तो हम वो सवालात भी उनसे रखेंगे। तो इसी के साथ मुझे फ़िदा हुसैन को इजाज़त दीजिए, लेकिन हम आपसे तवक्को करते हैं कि आप भी अपना सवाल इनसे ज़रूर पूछेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।